अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काबिल सद इहतराम कुरान मजीद को ग्रामर के साथ समझने के लिए हमने जो सिलसिला शुरू किया हुआ है उसमें से आज हमारा मौजू है हुरूफ मुशब्बा बिल फ़ेल। बजाय इसके कि हम इसकी लुग़वी और इस्तिलाही तशरीह में जाएं, हम इनको कुरान का तर्जमा सीखने के लिए अगर गहराई के साथ देखें तो ये हुरूफ जिनको हुरूफ मुशब्बा बिलफ़ेल कहते हैं, यानी ये बैक वक्त प्रेपोजिशन भी हैं, पार्टिकल हैं और ये बैक वक्त साथ वर्ब का किरदार भी अदा करते हैं। यानी ये वर्ब नहीं होते लेकिन वर्ब की तरह होते हैं, लाइकली टू बी वर्ब होते हैं, क्योंकि वर्ब जो है वो नाउन के ऊपर जब आता है तो उसको एक नाउन को वो पेश दे देता है और दूसरे नाउन को वो ज़बर दे देता है। तो ये चूंकि इसम के ऊपर दाखिल होकर आने वाले नाउन को ज़बर दे देते हैं, इस वजह से इनको एक्यूजेटिव पार्टिकल भी कहा जाता है। यानी ये आने वाले नाउन को नसब और फतह की हालत में कर देते हैं और उसको ज़बर देते हैं। अगर हम इसको कैटेगोरिकली देखें तो ये तादाद में हुरूफ तकरीबन 6 हैं। इन्ना, अन्ना, का अन्ना, लाकिन्ना, लअल्ला और लैता। लेकिन इनका कमाल ये है कि ये हुरूफ कुरान मजीद में 2267 मुकामात पर रिपीट होकर आए हैं। यानी अगर ये 6 हुरूफ का माना हम समझ लेते हैं तो फिर हमें 2267 कुरान के जो अल्फाज हैं वो समझ आ सकते हैं। तो सादा से मानी इनके ये हैं कि इन्ना का माना भी बेशक है, अन्ना का माना भी बेशक है, का अन्ना गोया के माना में इस्तेमाल होता है, लाकिन्ना लेकिन के माना में इस्तेमाल होता है, ला अल्लाह शायद के मानों में इस्तेमाल होता है और लेता काश के माना में इस्तेमाल होता है। इनको अगर इंग्लिश में हम ट्रांसलेट करना चाहें तो इन्ना जो है वो वेरीली के माना में है और नो डाउट के माना में इस्तेमाल होता है, सर्टनली के माना में इस्तेमाल होता है, इनडीड और ओनली के मानों में इस्तेमाल होता है, क्योंकि ये कलाम में ताकीद पैदा कर देता है। और जो अन्ना है ये दैट के मानों में होता है, ये भी ताकीद पैदा करता है। लेकिन इन्ना और अन्ना में फ़र्क ये है कि इन्ना हमेशा किसी जुमले के शुरू में आता है और जो अन्ना है ये दरमियाने कलाम में आता है। का अन्ना जो है ये एज या इफ के माना में इस्तेमाल होता है, जिसको हम गोया के का माना जो है वो हम उर्दू में कर सकते हैं। और लाकिन्ना जो है ये बट के माना में इस्तेमाल होता है और ला अल्लाह जो है ये मे और मे भी के माना में इस्तेमाल होता है। और जो लेता है वो विश के लिए आता है और उसको वुड के माना में भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इनकी अगर फर्दन तादाद आप देखना चाहें तो इन्ना कुरान मजीद में 1682 मरतबा इस्तेमाल हुआ है, अन्ना तकरीबन 362 मुकामात पे आया है, का अन्ना 29 मुकामात पे आया है, लाकिन्ना 57 जगह पर, ला अल्लाह 123 मुकामात पर और लेता कुरान मजीद में 14 दफ़ा इस्तेमाल हुआ है। अगर इनकी मिसालों की तरफ आएँ तो सिर्फ एक मिसाल मैं आपके सामने रखूंगा और इनमें से 4 मिसालें हमने सूरह बकरा से ली हैं ताकि सूरह बकरा हमारे मुतालिया में रहे, और 2 की जो मिसालें हैं वो आखिरी सूरतों में से हैं क्योंकि वो भी अमूमन लोगों को याद होती हैं। इन्ना की मिसाल अगर आप देखें तो ये सूरह बकरा की आयत नंबर 6 के अंदर इन्ना का लफ्ज़ मौजूद है, जो पूरे कुरान में रेपिटेशन के साथ 1682 दफ़ा आया है। इसकी मिसाल अगर आप देखें तो इन्नल्लज़ीना कफ़रू, कुरान मजीद की सूरह बकरा की इब्तदाई आयात मुबारका में ये लफ्ज़ मौजूद है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू। तो इन्ना का माना बेशक है, वेरीली, नो डाउट है। अगर आप इन्ना को याद कर लें तो 1682 कुरान के जो अल्फाज हैं वो आपको याद हो गए। इसको ज़रा पूरी आयत को आप पढ़ लें, क्योंकि इसके बाद हमने अल्लज़ीना पढ़ा हुआ है, ये इसमें मौसूल है, कफ़रू पास्ट इंडेफिनेट है, ये हम मजीद इसकी डिटेल पढ़ेंगे। और अन्ना को अगर आप देखें जिसका माना जो है वो नो डाउट है, वेरीली है, इनडीड है, जो कि कुरान मजीद में 362 मुकामात पर तकरीबन इस्तेमाल हुआ है। इसकी मिसाल सूरह बकरा की आयत नंबर 25 है। यहां पर देखें तो वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार। तो यहाँ पर अन्ना जो है ये दैट के मानों में है और दरमियान में आया है। पिछली मिसाल में इन्ना इब्तिदा में आ गया था। तीसरी मिसाल है का अन्ना की, जो एज और इफ के माना में या गोया के माना में इस्तेमाल होता है, जो कुरान मजीद में तकरीबन 29 टाइम रिपीट हुआ है। इसकी मिसाल है सूरह माइदा की आयत नंबर 32, जहां पर कहा गया कि एक इंसान का कत्ल गोया कि पूरी इंसानियत का कत्ल है और एक इंसान का जो बचाना है वो गोया कि सारी इंसानियत का बचाना है। तो यहां पर भी कुरान मजीद ने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि मन कतल नफ्सम बगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्द
فکأنما قتل الناس جمیعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا۔ تو جس نے ایک انسان کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا، جس نے ایک انسان کو بچایا اس نے گویا کہ پوری انسانیت کو بچایا۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 32۔ اس کے اندر اگلا لفظ ہے لاکنہ، جو بٹ اور ہاؤ ایور کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ قرآن مجید میں 57 ٹائم تقریباً ریپیٹ ہوا ہے۔ ہم نے اس کی مثال بھی سورہ بقرہ کی 243 نمبر آیت لی ہے۔ یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل کا تذکرہ کیا ہے، جو اللہ لوگوں پر اپنا فضل فرماتا ہے، لیکن اکثر لوگ اس کو نہیں جانتے۔ یہ جو لیکن کا مفہوم تھا، اس کو ادا کرنے کے لیے یہاں پر لاکن آیا۔ ارشاد ربانی ہے، ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون۔ تو سورہ بقرہ کی 243 نمبر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ تو یہ لاکنہ ہے۔ اب پوری آیات مبارکہ آپ کھول کے دیکھیں تو لاکنہ کا معنی آپ کو قرآن مجید میں 57 ٹائم آتا ہوگا۔ اس کے بعد اگلے دو لفظ ہیں لعلہ اور لیتا۔ یہ دونوں تمنا کے معانی میں آتے ہیں، لیکن دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے۔ لعلہ کے ساتھ ایسی تمنا ہوتی ہے جس کے پورا ہونے کی امید ہوتی ہے، اور لیتا کے ساتھ وہ امید ہوتی ہے جو کہ پوری نہیں ہو سکتی۔ لعلہ کے ساتھ جو امید ہے، قرآن مجید میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21 دیکھیں تو اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگو، ہم عبادت کرو اپنے رب کی جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ تو یہ شاید اور امید اور ایسی تمنا ہے کہ انسان محنت کر کے متقی اور پرہیزگار بن سکتا ہے۔ جو لیتا ہے وہ ایسی کاش، ایسی امید اور ایسی تمنا کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ جو پوری نہیں ہو سکتی۔ یہ قرآن مجید میں 14 دفعہ استعمال ہوا ہے، اور ہر جگہ پہ یہ ایسی تمنا کے لیے ہے جو کہ کبھی پوری نہیں ہو سکتی۔ جیسے مرنے کے بعد انسان کہے گا کاش میں مٹی ہوتا، کاش میرا نامہ اعمال مجھے سیدھے ہاتھ میں پکڑایا جاتا، کاش دنیا میں کسی کو خلیل اور دوست نہ بناتا۔ اور خصوصاً والدین کے لیے ایک آیت ہے سورہ احزاب کی آیت نمبر 66 کہ بچے جن کی اچھی تربیت نہیں ہوگی، قیامت والے دن یہ اللہ کے حضور جب حاضر ہوں گے تو یہ والدین کے خلاف گواہی دیتے ہوئے کیا کہیں گے؟ یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول، کاش کہ ہم اللہ کی اطاعت کرتے اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے، اور ہم اپنے بڑوں کی کہی ہوئی روایات پہ اور دین اسلام کو نہ چھوڑتے۔ تو یہاں بچے جو تمنا کریں گے وہ بھی یا لیتنا کے ساتھ ہے۔ ایک اور بات یہاں پر آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ جو یہ حروف مشبہ بالفعل ہیں، انا، انا، کانا، لاکنہ، لعلہ، لیتا، کبھی کبھی ان کے آغاز میں کچھ حروف آ جاتے ہیں جیسے فا آ گیا، کبھی ان کے آخر میں کوئی حروف آ جاتے ہیں جیسے ما آ گیا، انا ما یا فانا، کبھی کبھی با بھی ان کے آغاز میں آ جاتی ہے جیسے بے انا، لیکن یہ زائد ہوتے ہیں اور یہ معنی میں کچھ تبدیلی پیدا نہیں کرتے، یہ تخصیص کے لیے عمومی طور پر استعمال ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی ان کے بعد ما آ جاتا ہے جیسے فَكَأَنَّمَا یا کَأَنَّمَا یا اِنَّمَا، تو اس میں پریشان نہ ہوا جائے۔ آپ اس مفہوم کو اور ایکسپینڈ کر سکتے ہیں اگر آپ ان سب کے ساتھ پروناؤن ملا لیں۔ مثلا آپ انا کے ساتھ بھی اگر سارے پروناؤن ملائیں تو قرآن مجید کے بہت سارے الفاظ آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ انہو، انہما، انہم، انہو بے شک وہ ایک، انہما بے شک وہ دو، انہم بے شک وہ سب، انہا بے شک وہ ایک عورت، انہما بے شک وہ دو عورتیں، انہن بے شک وہ سب عورتیں، انا کا بے شک تو، انا کما بے شک تم دو، انکم بے شک تم سب، اور انا کے بے شک تو ایک عورت، انکما بے شک تم دو عورتیں، انکن بے شک تم سب عورتیں، اور انی بے شک میں، اور انا بے شک ہم سب۔ اگر آپ ان کو اس کیٹیگری میں دیکھنا چاہیں اور ان 6 کے ساتھ آپ پروناؤن ملا لیں تو انا کے ساتھ بھی پروناؤن مل جائیں گے، انا کے ساتھ بھی مل جائیں گے، کانا کے ساتھ، لاکنہ کے ساتھ، لعلہ کے ساتھ، اور لیتا کے ساتھ بھی مل جائیں گے، جیسے لیتہو، لیتہما، لیتہم۔ اور ان کی اگر مثالیں دیکھنا چاہیں تو پروگرام طویل نہ ہو، میں صرف چند ایک آیات کوٹ کر دیتا ہوں۔ اگر آپ انہو کی مثال دیکھیں تو سورہ نمل کی آیت نمبر آپ 9 دیکھیں، اور اگر انہم کی آپ مثال دیکھنا چاہیں تو سورہ نمل کی آیت نمبر 12 دیکھیں، اور اگر آپ انا کا دیکھنا چاہیں تو نمل کی 79 دیکھیں، انکم دیکھنا چاہیں تو نمل کی 55 دیکھیں، انی دیکھنا چاہیں تو سورہ نمل کی آیت نمبر 7 دیکھیں، اور ان نہ دیکھنا چاہیں تو نمل کی آیت مبارکہ 49 دیکھیں، اور انا کے بعد اگر ما ملا ہوا دیکھنا چاہیں تو سورہ نمل کی آیت نمبر 91 دیکھیں۔ اور کبھی ان کے شروع میں ایسے پارٹیکل بھی آ جاتے ہیں انٹروگیٹو سینس میں بدل دیتے ہیں، جیسے اِنَّا،
تو یہ تاکید کے لیے ہے، لیکن استفہام آ گیا تو اس کے لیے سوال ہو گیا، اس کے لیے آپ آیت نمبر 67 دیکھیں۔ تو ہم نے کوشش کر کے یہ ساری مثالیں سورہ نمل سے نکالی ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ اگر آپ 6 حروف یہ دیکھ لیتے ہیں تو 2267 قرآن کے الفاظ آپ مزید سیکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں، اور اگر 15 منٹ ہمیں اتنی بات سکھا جاتے ہیں تو ہمارے لیے قرآن پڑھنا مزید آسان ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مجید کو پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔